आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भुवनेश्वर में उत्कर्ष ओडिशा मेक इन ओडिशा कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की का आगाज मशरकी भारत से होगा और इसमें ओडिशा का अहम रोल है। दिल्ली में असेंबली इंतखाबात में सियासी पार्टियों की मुहिम में शिद्दत आ गई है। प्रयागराज में कल मौनी अमावस्या के पेश नज़र महाकुंभ मेले में वसीतर इंतजाम किए गए हैं। उत्तर प्रदेश के जिला बागपत में लकड़ी का एक ढांचा गिर जाने से 5 अफराद हलाक और 40 से ज्यादा जख्मी हो गए। बांग्लादेश में उसके रेलवे मुलाजिमीन की हड़ताल के बाद ट्रेन खिदमात में रखना पड़ा है। और 38वें कौमी खेल मुकाबले आज उत्तराखंड के शहर देहरादून में शुरू होंगे। अब खबरें तफसील से। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज भुवनेश्वर में उत्कर्ष ओडिशा मेक इन ओडिशा का इफ्तिताह किया। इस मौके पर वजीर आज़म ने कहा कि मुल्क की तरक्की का आगाज मशरकी भारत से होगा, जिसमें ओडिशा एक अहम रोल अदा कर रहा है। भारत को समझने के लिए ओडिशा एक बेहतरीन डेस्टिनेशन है। यहाँ हजारों वर्ष के हमारी हेरिटेज है, हिस्ट्री है, आस्था, आध्यात्म, घने जंगल, पहाड़, समंदर, हर चीज के दर्शन एक ही जगह पर होते हैं। ये राज्य विकास और विरासत का अद्भुत मॉडल है। वजीर आज़म ने जोर देकर कहा कि तेज रफ्तार तरक्की महज खाम अशिया की बरामदात के जरिए मुमकिन नहीं है। देश में रिसर्च से जुड़ा एक बहुत वाइब्रेंट इकोसिस्टम बना रहा। इसके लिए एक स्पेशल फंड भी बनाया गया। इंटर्नशिप और स्किल डेवलपमेंट के लिए एक स्पेशल पैकेज घोषित किया गया है। इसमें भी इंडस्ट्री खुलकर आगे आए, सरकार के साथ मिलकर काम करे, ये सभी की अपेक्षा है। जितना बड़ा और बेहतरीन भारत का रिसर्च इकोसिस्टम होगा, हमारी इंडस्ट्री को इससे सीधा फायदा होगा। जनाब मोदी ने तहकीक व इख्तिरा के लिए एक मुतहर्रिक इको निज़ाम तैयार करने के हुकूमत के अज़्म को दोहराया और सनतों से जोर देकर कहा कि वो इस कोशिश में हुकूमत के साथ इश्तिराक करें। मैं पूर्वी भारत को देश के विकास का ग्रोथ इंजन मानता हूं। इतिहास साक्षी है, जब ग्लोबल ग्रोथ में भारत की एक बड़ी हिस्सेदारी थी, तब पूर्वी भारत का अहम योगदान था। पूर्वी भारत में देश के बड़े इंडस्ट्रियल हब थे, पोर्ट्स थे, ट्रेड हब थे। ओडिशा साउथ ईस्ट एशिया में होने वाले ट्रेड का प्रमुख सेंटर हुआ करता था। उत्कर्ष ओडिशा एक अहम आलमी सरमायाकारी सरबराह कॉन्फ्रेंस है, जिसकी मेजबानी ओडिशा सरकार कर रही है। कॉन्फ्रेंस का मकसद इस रियासत को 2036 तक सरमायाकारी का एक सरकर्दा मकाम बनाना है और ओडिशा को मुल्क की सर-ए-फहरिस्त 5 इक्तिसादी रियासतों में जगह देना है। इस कॉन्फ्रेंस में 7,000 से ज्यादा मंदूबीन शिरकत कर रहे हैं, जिनमें भारत और दीगर 12 मुल्कों के एलची, सरमायाकार और सनतकार शामिल हैं। कौमी राजधानी में जैसे जैसे इंतखाबात की तारीख करीब आ रही है, यहां सियासी जंग में तेजी आ गई है। 70 रुकनी दिल्ली असेंबली के लिए मुहिम जोरों पर है। बीजेपी, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के मुमताज रहनुमा अपने अपने उम्मीदवारों के हक में वोटरों को राग़िब करने के लिए रोड शो, घर घर जाकर मुहिम और अवामी जलसों का इनेकाद कर रहे हैं। सीनियर बीजेपी रहनुमा और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह आज बदरपुर और कस्तूरबा नगर हलकों में रोड शो करेंगे। जनाब शाह कालकाजी इलाके में भी एक अवामी जलसा मुनक़द करेंगे। बीजेपी ने आज इंतखाबी मुहिम से मुतालिक एक और गाने का आगाज किया है, जिसे मेंबर पार्लियामेंट मनोज तिवारी ने गाया है, जिसमें पार्टी के इंतखाबी मंशूर के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर किया गया है। आम आदमी पार्टी के कौमी कन्वीनर अरविंद केजरीवाल आज शाम गोंडा और करावल नगर में अवामी जलसे मुनक़द करेंगे। आम आदमी पार्टी के लीडर और पंजाब के वजीर आला भगवंत मान भी एक रोड शो का इनेकाद करेंगे और शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अवामी जलसों से खिताब करेंगे। सीनियर कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने आज अपने अवामी जलसों के इनेकाद से पहले गोल मार्केट इलाके में वाल्मीकि मंदिर में पूजा अर्चना की और हरिजन बस्ती के लोगों से मुलाकात की। वो आज शाम पटपड़गंज और ओखला असेंबली हलकों में एक रैली से खिताब करेंगे। दिल्ली असेंबली इंतखाबात 5 फरवरी को कराए जाएंगे और वोटों की गिनती 8 फरवरी को होगी। दिल्ली में असेंबली इंतखाबात से पहले
قومی راجدھانی میں یمنا کے پانی کے معاملے پر عام آدمی پارٹی اور بی جے پی کے درمیان لفظی جنگ میں شدت آ گئی ہے۔ بی جے پی نے ہریانہ سرکار کے خلاف برسر اقتدار عام آدمی پارٹی کے اس الزام کو مسترد کر دیا ہے کہ وہ یمنا کا دلی آنے والا پانی زہر آلود کر رہی ہے۔ بی جے پی کے ترجمان سدھانشو ترویدی نے اس سلسلے میں نامہ نگاروں سے کہا کہ جل بورڈ نے بھی خود اس الزام کا مسترد کر دیا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ عام آدمی پارٹی پڑوسی ریاستوں کی سرکار کے خلاف بے بنیاد الزامات عائد کر رہی ہے۔ کانگریس رہنما سندیپ دیکشت نے بھی اس معاملے پر عام آدمی پارٹی کے سربراہ کی نکتہ چینی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب کیجریوال کو وضاحت کرنی چاہیے کہ پانی میں آخر کس قسم کا زہر ہے۔ اسی دوران عام آدمی پارٹی کی سینئر رہنما اور دلی کی وزیر اعلیٰ آتشی نے یمنا میں امونیا کی سطح کے معاملے پر اعلیٰ انتخابی کمشنر کو خط لکھا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یمنا کے ذریعے ہریانہ سے دلی آنے والے پانی میں ہریانہ سے آنے والے گندے پانی اور صنعتی کچرے کی ملاوٹ کی وجہ سے امونیا کی سطح میں لگاتار اضافہ ہوا ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اب خبریں پریاگ راج میں جاری مہاکمبھ سے۔ اتر پردیش سرکار نے کل مونی اماوسیہ کے پیش نظر عقیدت مندوں کی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی کے وسیع تر انتظامات کیے ہیں۔ حکومت نے 7 سطحی سیکیورٹی منصوبہ نافذ کیا ہے۔ نیم فوجی دستوں سمیت 50,000 سے زیادہ پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا گیا ہے۔ پولیس کے انسپکٹر جنرل پی اے سی پریاگ راج راجیو نارائن مشرا نے کہا کہ پہلی بار زیر آب ڈرونز تعینات کیے گئے ہیں تاکہ سنگم پر پانی کے نیچے سرگرمیاں نگرانی رکھی جا سکے۔ پی ایس سی بل کو بہت سارے سادھن سنسادھن اتر پردیش سرکار سے ماننی یوگی جی کے نردیش کے کرم میں پراپت ہوئے ہیں، جس میں کہ پہلی بار انڈر واٹر ڈرون ہم لوگ پریوگ کر رہے ہیں، جو کہ جل کے نیچے ہونے والی گتیویدھیوں پر لگاتار نظر رکھتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ سونار سسٹم ہے، ساؤنڈ نیویگیشن اور رینجنگ سسٹم۔ ساتھ ہی ساتھ کوئی ویکتی ہو کوئی وستو ہو، یہ دونوں اپکرن ہیں وہ لوکیٹ کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ گزشتہ 2 مہینے سے شمالی سکم کے مانگن ضلع میں سیاح بڑی تعداد میں آ رہے ہیں، جس سے سیاحت کو ایک مرتبہ پھر فروغ حاصل ہو رہا ہے۔ اتر پردیش کے ضلع باغپت میں آج بھگوان آدی ناتھ نروان لڈو فیسٹیول کے موقع پر بھگدڑ میں کم سے کم 5 افراد ہلاک اور 40 زخمی ہو گئے۔ یہ بھگدڑ ایک عارضی اسٹیج گر جانے کے سبب مچی تھی۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب عقیدت مند اس مذہبی تقریب میں شامل ہونے کے لیے اسٹیج پر چڑھ گئے، جس کے سبب وہاں افراتفری مچ گئی۔ باغپت کی ضلع مجسٹریٹ اشمیتا لال نے کہا کہ اب تک 5 ہلاکتوں کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ 40 زخمی افراد کو بڑوت شہر کے مختلف اسپتالوں میں بھیجا گیا ہے۔ آج جین سماج کا ایک کاریکرم تھا بڑوت میں سی پی ایل اسکول میں، جو پچھلے 30 سالوں سے ہر سال ہوتا ہے، اور یہاں پہ ایک ووڈن اسٹرکچر تھا جو کولیپس ہو گیا اور اراؤنڈ 40 لوگ جو ہیں وہ گھائل ہوئے ہیں اور ان سبھی کو ہاسپٹل پہنچا دیا گیا ہے اور 20 لوگوں کا پرتھم اپچار کر کے ان کو گھر بھیج دیا گیا ہے۔ باقی 20 لوگوں کا اپچار ابھی چل رہا ہے۔ بنگلہ دیش میں عملے کی جانب سے غیر معینہ ہڑتال کے سبب ملک بھر میں ریلوے خدمات معطل ہو گئی ہیں۔ ریلوے کے اہلکار ریٹائرمنٹ کے بعد خصوصی فوائد کا مطالبہ کرتے ہوئے ہڑتال پر چلے گئے ہیں۔ ریلوے حکام اور ٹرین کے ڈرائیوروں اور امدادی عملے کی یونین کے درمیان بات چیت ناکام ہونے کے بعد پیر کی آدھی رات سے یہ ہڑتال شروع ہوئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج اتراکھنڈ کے دہرادون میں مہارانا پرتاپ اسٹیڈیم میں 38ویں قومی کھیلوں کا آغاز کریں گے۔ مرکزی وزراء، بھارتی اولمپک ایسوسی ایشن اور قومی کھلاڑیوں سمیت مختلف مہمان افتتاحی تقریب میں شرکت کریں گے۔ بھارتی اولمپک ایسوسی ایشن کے صدر پی ٹی اوشا کل دہرادون پہنچی ہیں۔ مردوں کے کرکٹ میں آج گجرات کے راجکوٹ میں نرنجن شاہ اسٹیڈیم میں بھارت اور انگلینڈ کے درمیان تیسرا T20 بین الاقوامی میچ کھیلا جائے گا۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھوونیشور میں اتکرش اوڈیشہ میک ان اوڈیشہ کانفرنس کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ملک کی ترقی کا آغاز مشرقی بھارت سے ہوگا اور اس میں اوڈیشہ کا اہم رول ہے۔ دلی اسمبلی میں انتخابات میں سیاسی پارٹیوں کی مہم میں شدت آ گئی ہے۔ پریاگ راج میں کل مونی اماوسیہ کے پیش نظر مہاکمبھ میلے میں وسیع تر انتظامات کیے ہیں۔ اتر پردیش کے ضلع باغپت میں لکڑی کا ایک ڈھانچہ گر جانے سے 5 افراد ہلاک اور 40 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ اور بنگلہ دیش میں اس کے ریلوے ملازمین کی ہڑتال کے بعد ٹرین خدمات میں رکھنا پڑا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔